بسم اللہ الرحمن الرحیم. جامعہ ترمذی. ام المومنین سیدتنا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چھ قسم کے لوگوں پر اللہ اور اس کے ہر نبی نے لعنت کی. اس میں پہلا وہ شخص جو اللہ کے کلام میں اضافہ کرے، دوسرا وہ جو اللہ کی تقدیر سے انکار کرے، تیسرا وہ جو طاقت کے بلبوتے پر حکومت کرے، جیسا کہ خلافت راشدہ کے بعد ہوا. بہت سے حکمران بادشاہ طاقت کے بلبوتے پر حکمران مسلط ہوئے. چوتھا وہ جو حرم کی بھی حرمتی کرے، جیسا کہ یزید مکے پر حملہ آور ہوا، یا اس کے بعد جو بھی حکمران حرمین شریفین پر حملہ آور ہوئے. پانچواں وہ جو اہل بیت کی بھی حرمتی کرے، ان کی شان کو کم کرے، ان پر اعتراض کرے، یا ان کے مقابلے پر ان سے کم لوگوں کو لا کر کھڑا کر. اور آخری وہ شخص جو نبی کی کسی بھی سنت کو حقیر سمجھ کر ترک کر دے. اللہ تعالی ہمیں اس حدیث کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ المبین.